अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, मेरा चैनल रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे। एक रिक्वेस्ट कि प्लीज़ कोई भी वीडियो पूरी देखा करें। इस वीडियो में दो पुराने गुज़रे वक्तों के वाक़यात पेश करने जा रहा हूँ। उम्मीद है आप लुत्फ़ उठाएंगे और दोस्त अहबाब में इसको मस्ट शेयर करें। बहुत बड़ा सबक है और इसमें फ़लसफ़ा भी छुपा हुआ है। तो उससे पहले ये मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, कमेंट्स लिखा करें, इससे बेहतरी आती है। तो आपकी खिदमत में दो ज़बरदस्त किस्म के वाक़े पेश करने जा रहा हूँ। गए वक्तों का एक वाक़या है कि किसी सरदार की बीवी गुम हो गई। तो बेचारे ने बहुत ढूंढा, फिर जंतर मंतर, तवीज़, रमली सब के पास वो गया, लेकिन हर जगह से उससे मायूसी हुई। कहीं से भी उसे पता ना चल सका कि उसकी बीवी कहाँ है। तो मारा मारा फिरता रहा। इस तरह तकरीबन 1.5-2 साल का अरसा गुज़र गया। तो लोगों में उठता बैठता ज़िक्र करता, लोग उसकी परेशानी देख के उसका हाल अहवाल पूछते। आखिरकार कोई उसे ऐसा बंदा मिल गया जिसने उसने कहा तुम फ़लाँ फ़लाँ बंदे के पास जा, वो तेरा ये मसला हल कर देगा। वो बहुत सियाना है, बड़ा नुक्ताबीन है, दूरंदेश है। तो वो बताएगा कि मसला क्या है। तो वो ढूंढता ढूंढता उस शख्स के पास चला गया। उसे जाके कहने लगा कि मेरी ये प्रॉब्लम है कि तकरीबन 1.5-2 साल हो गए हैं, मेरी बीवी गुम हो गई है। मैंने बहुत तलाश किया लेकिन वो मुझे मिली नहीं है। वो बंदा सियाना था। तो उसने सबसे पहले सरदार से पूछा, सरदार साहब मुझे ज़रा वाक़या शुरू से सुनाओ कि बात कहाँ से शुरू हुई, कितने बजे घर से निकली, कब निकली, क्या लेने निकली। तो सरदार ने उसे बताया कि जनाब घर से वो सुबह के टाइम सब्ज़ी लेने के लिए निकली। तो उस सियाने बाबे ने अगला सवाल किया कि कौन सी सब्ज़ी लेने के लिए निकली। कहती है जी वो घर से हमारा प्रोग्राम था कि दोपहर को हम करेले बनाएंगे, तो वो घर से करेले लेने के लिए निकली और आज 1.5-2 साल होने लगे हैं, वो वापस नहीं आई। वो सियाना बंदा ये बात सुन के बहुत मुस्कुराया और सरदार को देख के कहने लगा कि मोहतरम सियाने तुसी लगदे हो मैनू, लेकिन सियाने वाली तुहाडे च गल कोई नहीं। अगर वो घरों करेले लैन गई सी ते 1.5-2 साल हो गया नहीं आई, तो तुसी को मटर पका लो, गोभी पका लो, आलू बना लो, को भिंडियाँ बना लो। यानी मकसद उसका कहने का ये था कि जिसे घर से गए हुए 1.5-2 साल हो गए हैं, तुम बहुत बड़े अहमक हो कि अब भी उसका इंतज़ार कर रहे हो। अगर वो वापस आ भी गई तो क्या वो तुम्हारे म्यार पे पूरी उतरेगी? और जो पहले ही तुम्हारे साथ वाक़या हो गया है, क्या ये फिर नहीं हो सकता? क्योंकि सियाने कहते ने कि जदों चिड़ी दा बोट आलने चों एक बारी डिग पवे तो उन्होंने लख दोबारा आलने च रखो तो आलने च फिर नहीं बहता। एक बारी जदों बोट आलने चों डिग पवे तो फिर वो आलने च नहीं बहता। तो वाकई फिर सरदार की अकल में ये बात आ गई कि अगर अब वो आ भी गई तो ये बात बड़ी ही मानी खेज़ है कि अगर उसने कहीं पे 1.5-2 साल गुजारे हैं तो वो किसके साथ और कैसे गुजारे हैं। तो अब तो वाकई वो मेरे काबिल नहीं है। तो दूसरा वाक़या कुछ इस तरह है कि गए वक्तों में एक सरदार थे, उनका मुलाज़िम जो था वो मुसलमान था। तो उस वक़्त अरबों में तनख्वाह होती थी, अठन्नियों में, चवन्नियों में। तो वो सरदार साहब के पास काम करता था। प्री पार्टीशन का वाक़या है।
تو ایک دن سردار صاحب اپنے دکان سے چھٹی کر کے گھر کی طرف جا رہے تھے، ساتھ ان کا مسلمان ملازم بھی تھا۔ سامنے سے ایک شخص آ رہا تھا، اس نے سر پہ درختوں کی شاخیں بالن یعنی جنوں اسی پنجابی چ ٹینگریاں کہندے نے، انہیں کافی ٹینگریاں اپنے سر دے اتنے چکیاں ہوئی سن۔ وہ ٹینگریاں دی وجہ نال کوئی تے گلیاں سن تے کچھ سکیاں سن، کچھ دے نال پتے بھی سن، تے چونکہ وہ دیاں اکھاں دے سامنے وہ بڑا بڑا گٹھرا سی وہ سر تے، تو نظر نہیں سی آ رہا انہوں چلدیاں، بس وہ زمین نال دیکھ کے تے چلی جا رہا سی اپنی منزل دی طرف، اپنے کار دی طرف۔ تو اسے یہ نہیں احساس ہو رہا تھا اسے کہ میرے ارد گرد سے بھی کوئی گزر رہا ہے یا نہیں گزر رہا، کیونکہ اسے یہ علم تھا کہ جو مجھے اس گٹھری کو اٹھائے دیکھے گا وہ یقیناً مجھ سے بچ کے چلے گا، فاصلہ رکھ کے چلے گا۔ تو وہ اپنی دھن میں چل رہا تھا، تو سردار صاحب اپنی دھن میں مگن قریب سے گزرے۔ اچانک وہ جو اس نے ٹینگریاں اٹھائی ہوئی تھیں وہ سردار صاحب کی پگ سے الجھی، سردار صاحب کی پگ نیچے گر گئی۔ سردار صاحب نے جب دیکھا کہ میری پگ نیچے گر گئی ہے تو فوراً تھوڑی سی انہوں نے رفتار پکڑی، آؤ دیکھا نہ تاؤ، قریب ہی ان کا گھر تھا، وہ گھر کے اندر چلے گئے۔ جو ان کا مسلمان ملازم تھا، مسئلہ کسی کی تصدیق کرنا نہیں ہے، اس میں جو چھپا فلسفہ ہے وہ آپ تک پہنچانا ہے، اس میں بہت بڑا سبق پوشیدہ ہے۔ تو جو مسلمان ان کا ملازم تھا وہ ان کا نمک خوار تھا، کافی دیر سے اس کے ساتھ افیلیشن تھی، ملازمت کر رہا تھا، تو اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ میں آپ کا بہت ہی مخلص ملازم ہوں۔ سردار صاحب تو گھر چلے گئے، لیکن جو ان کا نوکر تھا مسلمان، اس نے اس کو گریبان سے پکڑا، جس نے وہ ٹینگریاں شاخیں اٹھائی ہوئی تھی، وہ گٹھری تو اس کی ایک طرف گر گئی، اس نے اس کو مارنا شروع کر دیا۔ ظاہر ہے جب اس کی ٹینگریاں نیچے گریں تو اسے بھی غصہ آیا، اس نے بھی جو مسلمان تھا سردار صاحب کا ملازم، اس نے بھی اس کو گریباں سے پکڑا، اس طرح اس کے بٹن وغیرہ ٹوٹ کے گریباں پھٹ گیا، ایک دوسرے کے ساتھ لاتوں گھونسوں مکوں کا تھپڑوں کا تبادلہ ہوا، اور یہ جو مسلمان ملازم تھا کپڑے پھٹے ہوئے سیدھا پگ اٹھا کے تو سردار صاحب کے پاس ان کے گھر چلا گیا۔ اب یہ نمبر بنانے لگا کہ دیکھ لو سردار جی، اس بیوقوف نے جے نہیں دیکھا تو دیکھو میں وہ حشر کی کیتا ہے، میرے تے کپڑے پھٹ گئے نے لیکن میں ایسی پینٹی لائیے کہ ساری عمر یاد کرے گا۔ بازار بھی دیکھ کے تاڑیاں بجا رہا سی، کیا بات ہے، تو مالک دے خدمت دا حق ادا کرتا ہے۔ سردار سوچ میں پڑ گیا، خوش بھی ہوا مایوس بھی ہوا۔ اس نے اس مسلمان ملازم کو جو اس کی 2 روپے تنخواہ بنتی تھی 2 کی بجائے 4 روپے دیے، اور اسے کہا کہ کل سے تم نے کام پہ نہیں آنا۔ وہ سردار سے کہنے لگا جناب میں نے تو آپ کی خاطر اپنی جان خطرے میں ڈال دی۔ تو سردار نے بڑی تریخی جملہ ادا کیا، اس نے کہا دیکھو جب میری پگ گری تھی صرف تمہیں معلوم تھا اور مجھے معلوم تھا، وہ جس نے ٹینگریاں اٹھائی ہوئی تھی اسے بھی نہیں معلوم تھا۔ جب تم نے اس کو پکڑ کے مارا بازار میں لوگ جمع ہوئے اور ہر ایک نے لڑائی کا سبب پوچھا تو سب کو پتہ چل گیا کہ میری پگ نیچے گری ہے۔ پگ سے مراد میری عزت ہے۔ پہلے واقعہ ہم دونوں کے درمیان تھا، کسی تیسرے کو پتہ نہیں تھا۔ تم نے جو دھینگا مچتی مچائی ہے اور بازار میں جو جوڈو کراٹے کیا ہے اس سے تم نے میرا نام مٹی میں ملا دیا ہے، سب کو پتہ چل گیا کہ سردار کی پگ گری تھی، یعنی میری عزت تم نے مٹی میں رول دی ہے۔ بات تک کی رہ جائے تو ٹھیک ہے، جب اسے آپ بیان کرتے ہیں اور جب آپ کے ساتھی آپ کے مشورہ گر احمق ہوں تو پھر جو بات ایک جگہ سے ہوتی ہے وہ دوسری تیسری چوتھی جگہ پہ پہنچتی ہے، اور وہی جو آپ کے مشورہ گر ہوتے ہیں وہی آپ کو لے ڈوبتے ہیں۔ کمنٹس لکھیے گا، کوئی جملہ برا لگے تو معذرت چاہوں گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔